एवरी वन, मैं आपको वंस अगेन वेलकम कहता हूँ हमारे चैनल इंडिपेंडेंट लर्न एजुकेशन में। हिस्ट्री ऑफ एजुकेशन की का जो सीरीज़ हम स्टार्ट किए हुए हैं लेक्चर प्रिपरेशन की, उसका आज का जो हमारा टॉपिक है वो है अल-ग़ज़ाली। हिज रियल नेम इज़ अबू हामिद इब्न मोहम्मद। ही वाज पर्शियन एजुकेशनिस्ट। आपका ताल्लुक़ पर्शियन से था, यानी ईरान। ईरान का पुराना नाम पर्शिया भी कहा जाता है ईरान को। तो ईरान के गांव गज़ल से आपका ताल्लुक़ था। अकॉर्डिंग टू हिम, नॉलेज कैन ब्रिंग अस क्लोज़र टू अल्लाह एंड रीजनिंग इज़ द सिक्स्थ सेंस। इनके मुताबिक इल्म ही इंसान को अल्लाह ताला के करीब ले जाता है, और जो रीजनिंग है ये ही जो इंसान की ये सिक्स्थ सेंस है। 5 सेंसेस जो इंसान को नज़र आ रही हैं, और सोच विचार करके सोचने के बाद जो इंसान के माइंड में किसी चीज़ का सलूशन या कंसेप्ट आता है, वो जो रीजनिंग है उसे क्या कहते हैं, सिक्स सेंस का नाम इन्होंने दिया है। ही वाज द हेड ऑफ इंस्टीट्यूशन इन निज़ामिया बगदाद। ये निज़ामिया बगदाद के भी हेड ऑफ इंस्टीट्यूशन रहे, और यूरोप में भी इनका जो लोहा है वो माना जाता है। इनकी बहुत सारी बुक्स का इंग्लिश और मुख्तलिफ़ ज़ुबानों में तर्जमा किया गया। इनकी जो बुक्स की बात करते हैं, ही रोट मैनी बुक्स, जिनमें से कुछ मशहूर किताबें जो हैं वो अल्कीमी ऑफ हैप्पीनेस, जिसे हम अहियाउल अलूम भी कह देते हैं, जेवल्स ऑफ कुरान एंड रिवाइवल ऑफ रिलीजियस साइंसेस वाज सम ऑफ द वेल नोन बुक्स। जो इनकी कीमिया सादात के नाम से है, कीमिया सादत, और अहियाउल अलूम के नाम से, और जेवल्स ऑफ कुरान जो है ये इनकी मशहूर बुक्स के कुछ नाम हैं। इसके बाद इन्होंने नॉलेज को दो हिस्सों में तकसीम किया। टाइप्स ऑफ नॉलेज, ही वाज गिवन 2 टाइप्स ऑफ नॉलेज। पहला जो है यूज़फुल नॉलेज, नाम से ही ज़ाहिर है, दिस इज़ द नॉलेज विच इज़ यूज़फुल फॉर ह्यूमन बींग्स, जो इंसान के लिए ज़रूरी है। इसके अंदर वो तमाम अलूम हैं जो इंसान के लिए ज़रूरी और मुफीद हैं, जैसा कि कुरान है, हदीस है, फ़िक़्ह है, और मुख्तलिफ़ जो आपके प्रोफेशंस हैं उनका इल्म। इसको उसने, जो इमाम ग़ज़ाली ने, यूज़फुल नॉलेज या इल्म महमूद का नाम दिया है। अब इस यूज़फुल नॉलेज को भी उन्होंने दो हिस्सों में डिवाइड कर दिया। पहले को फ़र्ज़ ऐन और दूसरे को फ़र्ज़ कफ़ाया कहा। अब फ़र्ज़ ऐन इमाम ग़ज़ाली के नज़दीक वो नॉलेज है जिसको उन्होंने लाज़मी करार दिया। अब लाज़मी जो इल्म है वो क्या है कि इंसान अपनी जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी है वो कुरान और हदीस की रोशनी में अपनी ज़िंदगी को गुजारे। ये क्या है, ये लाज़मी है, ये हर मुसलमान पर ये लाजिम है कि कुरान, हदीस और फ़िक़्ह का इल्म उसे हो और वो उस पर अमल करे। इसको इसने लाज़मी मज़मून या फ़र्ज़ ऐन का दर्जा दिया। दूसरे नंबर पे जो है वो फ़र्ज़ कफ़ाया है, जिसे इख्तियारी मज़ामीन का इसने नाम दिया। इसके अंदर फ़र्ज़ कफ़ाया के अंदर वो तमाम अलूम या वो तमाम इल्म आ जाता है जो इस दुनिया में रहते हुए इंसान को यहाँ ज़िंदगी गुजारने के लिए ज़रूरी हासिल करने चाहिए। इसके अंदर क्या है, इसके अंदर मेडिसिन का इल्म है, मैथमेटिक्स का इल्म है, एग्रीकल्चर का इल्म है, और मुख्तलिफ़ किस्म के हुनर हैं जो एक आम शख्स को आने चाहिए। इसको इसने फ़र्ज़ कफ़ाया कहा है। तो फ़र्ज़ कफ़ाया को यहाँ इख्तियारी मज़ामीन का नाम से भी जाना जाता है, जो इस दुनिया में ज़िंदगी गुजारने के लिए ज़रूरी हैं। उसके बाद नॉलेज का जो इसने दूसरा पार्ट बताया वो यूज़लेस नॉलेज है, वो जिसे इल्म मज़मूम भी कहा गया, यानी कि वो नॉलेज जो इंसान के लिए फ़ायदा मंद नहीं है और इस्लाम उसको मना करता है उस इल्म को। जैसे कि मैजिक है, किसी के ऊपर जादू करना, करवाना, इसका इल्म हासिल करना जो है वो मुसलमानों के लिए ना ही ठीक है, ना ही इस दुनिया के लिए ठीक है। और दूसरा जो ये किस्मत का हाल जानना,
ستاروں کو دیکھ کے قسمت کا حال بتانا، ہاتھوں کی لکیریں، ٹھیک ہے، اس طرح کے مضامین یا اس طرح کے جو علوم ہیں، یا اور بھی بہت سارے علوم آج کل ہم جدید دور میں جیسے انٹرنیٹ کے ذریعے ہیکنگ کرنا یا ایسی تمام چیزیں جو معاشرے میں خرابی یا بگاڑ پیدا کرتی ہیں، وہ تمام کچھ کس میں آ جاتی ہیں؟ یوز لیس نالج کے اندر۔ الغزالی کے مطابق جو ایم آف ایجوکیشن تھے وہ کیا تھے؟ نوئنگ آف گاڈ، کہ اللہ کو جاننا، معرفت الہی سب سے زیادہ ضروری ہے کہ انسان اس دنیا میں آیا ہے، اس کا آنے کا مقصد کیا ہے، اس کا زندگی گزارنے کا مقصد کیا ہے، کس نے اس کو بھیجا ہے، ٹھیک ہے۔ تو سب سے پہلا ایم جو ہے ایجوکیشن کا وہ کیا ہے؟ نوئنگ آف گاڈ ہے۔ اس کے بعد اوبے دا آرڈر آف گاڈ، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کے حکم کو ماننا کہ جس مقصد کے لیے انہوں نے ہمیں یہاں اس دنیا میں بھیجا ہے اس مقصد کو پورا کرنا۔ اس کے بعد اسٹوڈنٹ کی مورل ڈیولپمنٹ پر بہت زیادہ زور دیا انہوں نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو بھی بہت زیادہ اہمیت دی اپنی ایجوکیشنل فلاسفی کے اندر۔ انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے سچائی، دیانتداری اور بڑوں کے احترام جیسی خصوصیات اسٹوڈنٹ کے اندر پیدا کرنے پر زور دیا، یعنی کہ یہ تمام جو خصوصیات ہیں وہ انسان کو ایک بہترین انسان بناتی ہیں، اور اسٹوڈنٹ کی مورل ڈیولپمنٹ ہی مین مقصد قرار دیا ایجوکیشن کا۔ اس کے بعد ہم ان کے ٹیچنگ میتھڈز کو ڈسکس کرتے ہیں۔ انہوں نے ٹیچنگ میتھڈز کو ٹیچنگ اکارڈنگ ٹو اسٹوڈنٹ انٹرسٹ، بچوں کو اسی مطابق پڑھانا چاہیے جہاں ان کے رجحانات ہیں، یعنی جس چیز میں، جس ماحول میں رہ کر وہ پڑھنا چاہتے ہیں تو بچوں کو اسی ماحول میں پڑھایا جائے۔ بچوں کے انٹرسٹ کا خیال رکھا جائے، ان کی جہاں وہ شوق سے پڑھ سکتے ہیں، جس ٹائم میں پڑھ سکتے ہیں، اس چیز کا خیال رکھتے ہوئے، یا جس ٹاپک کے اندر، جس سبجیکٹ کے اندر انہیں بہت زیادہ شوق ہے اسٹڈی کرنے کا، اس شوق کو ملحوظ خاطر رکھا جائے پڑھاتے ہوئے۔ پھر ہے لیسن فرام سمپل ٹو کمپلیکس، یعنی کہ اگر بچے کو آپ نے پڑھانا ہے تو سمپل سے آپ سٹارٹ کریں گے۔ یہی طریقہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ٹیچنگ میتھڈ کا بھی تھا کہ سمپل اگزامپل سے سٹارٹ کرتے ہوئے کمپلیکس کی طرف جاتے تھے، کہ پہلے چھوٹا اور تھوڑا اور ایسا نالج دیا جائے جو بالکل آسانی سے بچے کو سمجھ آ جائے، پھر اس کو آہستہ آہستہ بڑھانا شروع کر دے۔ جیسے ہم اگزامپل لیتے ہیں، سب سے پہلے ہم بچوں کو کاؤنٹنگ سکھاتے ہیں، اس کے بعد اس کی ایڈیشن سبٹریکشن سکھاتے ہیں، اس کے بعد جب بچوں کو ایڈیشن اور سبٹریکشن میں مہارت حاصل ہو جاتی ہے، پھر ہم ملٹیپلیکیشن اور ڈویژن، اور اس کے بعد پھر کمپلیکس جو ہے نا میتھ کے رولز کی طرف چلے جاتے ہیں۔ اس کے بعد ہے کنیکٹ ود پریویس نالج، اور ایجوکیشن یا نالج ایسا نہیں ہونا چاہیے جو ڈسکنٹینیوس وے میں ہو۔ کنٹینیوس وے کا نالج ہو کہ اگلے والے ٹاپک کو، اگلے والے لیکچر کو اس کے پچھلے انفارمیشن کے ساتھ، پریویس نالج کے ساتھ جوڑا جائے۔ پھر انہوں نے پریکٹیکل نالج کے اوپر زور دیا کہ صرف علم کو حاصل کر لینا ہی کافی نہیں ہے۔ انہوں نے اس بات کو، پڑھائی کو عمل کے ساتھ مشروط کیا تاکہ جو پڑھا جائے اس پر عمل بھی کیا جائے۔ پریکٹیکل نالج کو انہوں نے امپورٹنس دی۔ پھر ایجوکیشن اکارڈنگ ٹو مینٹل کیپیسٹی آف اے اسٹوڈنٹ، اور اسٹوڈنٹ کی مینٹل کیپیسٹی کا بھی خیال رکھنے کا انہوں نے کہا کہ اسٹوڈنٹ کی جتنی مینٹل کیپیسٹی ہے اسی کے مطابق اس کو پڑھایا جائے، اس سے زیادہ اس کے اوپر زور نہ ڈالا جائے۔ تو آج ہم اپنا لیکچر یہیں ختم کرتے ہیں۔ آج ہم نے الغزالی جو پرشین ایجوکیشنسٹ ہیں ان کو ڈسکس کیا، ان کے مختلف طریقے، ان کو نالج کی ڈویژن، ان کو ڈسکس کیا، اور یہ ایم سی کیوز کے پوائنٹ آف ویو سے بڑا امپورٹنٹ ہے۔ اسے آپ اچھے طریقے سے سنیں، بار بار سنیں، اور پھر جب آپ اس کو ریڈ کریں گے ایک دفعہ خود، تو انشاءاللہ آپ کے کنسیپٹ مزید کلیئر ہو جائیں گے۔ تو میں اپنے چینل کے موٹو کے ساتھ ہی اینڈ کرتا ہوں، لرن اینڈ لیڈ دا ورلڈ انڈیپینڈنٹلی. سبسکرائب مائی چینل اینڈ فالو می آن مائی فیس بک پیج. My best wishes with all of you. Thanks.